شاہد احمد دہلوی 1926 کو دہلی میں پیدا ہوئے، مولوی نذیر احمد کے پوتے تھے۔ بیک وقت مترجم، صحافی، مدیر اور خاکہ نگار تھے۔ ابتدائی تعلیم حیدرآباد سے حاصل کی، جبکہ دہلی یونیورسٹی سے فارسی میں ایم اے کیا۔ ماہنامہ ساقی آپ ہی نے جاری کیا تھا۔ تقسیم ہند کے بعد پاکستان چلے آئے۔ موسیقی سے خاص رغبت رکھتے تھے۔ ریڈیو پاکستان کراچی میں میوزک سپروائزر مقرر ہوئے۔ آپ کی تصانیف کی تعداد لگ بھگ 50 ہے۔ دلی کے بپتا، گنجینے گوہر، اندھی گلی، پاکستانی موسیقی وغیرہ قابل ذکر تصانیف ہیں۔ 1967 کو کراچی میں انتقال کر گئے۔